بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. हाँ भाई बच्चों, जो दुआएं हैं ना रात को सोते वक्त पढ़ने की, वो चल रही है। एक एक करके याद करो, याद करो इंशाल्लाह। सारी इकट्ठे साथ बयान नहीं करता हूँ। हाँ, आज ये दुआ सुन लो, बुखारी शरीफ में है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब बिस्तर पर तशरीफ़ ले जाते तो अपने दाएं पहलू पर लेट कर आराम फरमाते तो ये दुआ पढ़ते। اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت، لا منجأ اور منجا، يا کے اوپر کھڑا زبر، دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر ان کو پڑھ کر کوئی شخص سو گیا اور پھر اسی رات میں اس کا انتقال ہو گیا تو فطرت مات علی الفطرت، یعنی دین پر، دین اسلام پر مرے گا۔ کتنی بڑی فضیلت ہے پیارو، یاد کرو انشاءاللہ۔ اس دعا کا میں وہ بھیجتا ہوں، فوٹو بھیجتا ہوں، اسے یاد کرو اور زندگی بھر پڑھو، ہمیشہ پڑھو۔ ہاں، انہی 24 گھنٹوں میں سے ایک دن ایک رات ہوگی جب انتقال ہونا ہے، اور ترتیب سے انشاءاللہ مختلف دعائیں بتائی جاتی رہیں گی۔ وصلی اللہ نبی الکریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔